أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین السلام علیکم تمام احباب کو ہم اپنے اس چینل مسلم ٹیچر پر خوش آمدید کہتے ہیں محترم ناظرین جب آذان کی آواز سنیں تو یہ دعا پڑھیں حدیث شریف میں ہے کہ آذان کی آواز سن کر یہ دعا پڑھے تو اس کے گناہ بخش دیے جائیں گے اور ایک اور حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص مؤذن کا جواب دے تو اس کے لیے جنت ہے جب آذان کی آواز سنیں تو اس دعا کو پڑھیں پڑھنے والے کی بخشش ہو جائے گی دعا جئے چلیں اس دعا کو پڑھنا سیکھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا دوبارہ سنیں اس دعا کو اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا ترجمہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں وہ تنہا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں میں اللہ کو رب ماننے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ماننے پر اور اسلام کو دین ماننے پر راضی ہوں جب آذان کی آواز سنیں تو اس دعا کو پڑھیں